بسم الله الرحمن الرحیم نحمد و نصلی و نسلم علی رسول الکریم اما بعد عبادات کے شعبے میں نماز اہم ترین شعبہ ہے اور اتنا اہم ہے کہ قرآن کریم نے بے شمار جگہ پر اس کی اہمیت کو بار بار ذکر کیا ہے، اس کے فریضے کو بار بار ذکر کیا ہے۔ اقیم الصلاۃ بار بار آپ قرآن کریم میں پڑھیں گے، چنانچہ یہ ایسا فریضہ ہے جو انسان کو صحت یابی میں یا مرض میں، سفر میں یا حضر میں، کسی حال میں معاف نہیں ہوتا۔ انسان کو سب سے زیادہ جو پوچھ ہے وہ نماز کے بارے میں۔ دن میں 5 وقت ہم پر یہ فریضہ عائد ہے، اور مرنے کے بعد بھی سب سے پہلا جو سوال ہوگا وہ نماز سے متعلق ہوگا۔ تو ہمیں اس کو بہت اہمیت کے ساتھ اور تقدس کے ساتھ ہمیں یہ فریضہ ہمیں سر انجام دینا چاہیے۔ ہم میں سے بہت سے حضرات سفر میں جب ہوتے ہیں تو بعض اوقات ان سے سفر کی نماز رہ جاتی ہے، تو ہمیں اس بات کی اہمیت اپنے دل میں پیدا کرنی چاہیے کہ سفر کی حالت میں بھی ہم نماز چھوڑنے والے نہ ہوں۔ اور سفر میں تو اللہ میاں نے ہمارے لیے اور آسانی پیدا کر دی کہ جو 4 رکعت والی نماز ہے سفر میں وہ 2 رکعت والی ہو جاتی ہے، 2 رکعتیں ہمارے لیے انہوں نے معاف فرما دی ہیں۔ اور سفر میں ہمیں پڑھنی ہی 2 رکعتیں، یعنی اگر ہم 4 رکعت والی نماز کو 4 رکعت پڑھیں، اگرچہ ہمیں اطمینان سے ہوں، ہمیں کوئی جلدی نہ ہو، تب بھی وہ درست نہیں ہے، بلکہ سفر کی حالت میں ہمیں 2 رکعت ہی پڑھنی ہے۔ سفر کا اطلاق کب ہوگا؟ سفر کا اطلاق جب ہوگا جب ہم کوئی 48 میل یا تقریباً 80 کلومیٹر کا سفر کرنے کا ارادہ رکھتے ہوں، اور اپنے جس شہر میں رہ رہے ہوں وہاں کی آبادی سے باہر نکل جائیں تو آپ کا سفر شروع ہو جاتا ہے۔ پھر اگر آپ کا قیام وہاں پر 14 دن یا اس سے کم ہو تو آپ مسافر سمجھے جاتے ہیں۔ اگر آپ نے 15 دن کے قیام کا ارادہ کر لیا تو پھر آپ پر مسافر کا حکم نہیں لگے گا، پھر آپ کو نماز پوری پڑھنی پڑے گی۔ تو ہمیں جو ہے اپنے سفر میں بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم اپنی نمازیں وقت پر اور صحیح طریقے سے ادا کریں، تاکہ اللہ تعالیٰ کیا اس فریضے کو ہم صحیح طور پر پورا کرنے والے بن جائیں۔ قبر میں سب سے پہلا سوال یاد رکھیے نماز ہی کے بارے میں ہوگا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح طور پر عبادات کرنے کی اور ان کو سنت کے مطابق سر انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے۔